अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट इरम अली और बज़्म शायरी में आपको खुशामदीद करते हैं। आज हमारे शो में जो मेहमान हैं वो कोयटा से तशरीफ़ लेकर आए हैं और मुल्क के मुमताज़ और मारूफ शायर हैं और कॉलम निगार भी हैं, टीवी एंकर भी हैं और बहुत कुछ है जो हम आगे आपको अपने प्रोग्राम में बताते जाएंगे। तो आइए उनको वेलकम करते हैं, सैयद नवेद हैदर हाशमी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी हैं इरम, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? जी मैं भी ठीक हूँ, बिल्कुल ज़बरदस्त खैर खैरियत। बस ऐसे घूमने फिरने आए थे तो कैसर वजदी साहब ने धर लिया। अच्छा, पकड़ लिया आपको। बिल्कुल नहीं, बहुत अच्छा हुआ कि आप जो है हमारे शो में तशरीफ़ लेकर आए। अच्छा ये बताइए, आप अदीब भी हैं, कॉलम निगार भी हैं, टीवी एंकर भी हैं और अभी क्योंकि प्रोग्राम से पहले ही बात हो रही थी कि आप पाकिस्तान के सबसे कम उम्र शायर हैं जिन्हें जो है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सदारती अवार्ड मिला है। तो कैसी आपकी फीलिंग्स होती हैं, कैसा लगता है आपको? जी ये मौला का करम है और ये अता चुने हुए लोगों पे होती है। तो मैं समझता हूँ कि हम में कोई कमाल नहीं है, बस जिनकी नज़र करम है वो उन्हीं का सब कुछ है। तो आई एम दी यंगेस्ट तमगा इम्तियाज़ होल्डर इन पाकिस्तान। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है फॉर मी, फॉर माई फैमिली, फॉर माई प्रोविंस। और बल्कि मैं समझता हूँ कि नौजवानों के लिए जो हमारे एज ग्रुप के हैं कि मैंने उनके लिए एक दरवाज़ा खोल दिया। पहले तो मरने के बाद ही कहीं कोई बुज़ुर्ग हो जाता था बंदा लिखते लिखते, और ये ख्वाहिश होती थी कि कोई अवार्ड मिल जाए। और ज़ाहिर है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो है अवार्ड है। तो मैं मतलब प्राउड फील करता हूँ कि मुझे जो है वो हुकूमत पाकिस्तान ने इस एजाज़ से नवाजा। और इसके अलावा भी डॉक्टर कदीर खान साहब जो हैं ज़रिया पाकिस्तान कौंसिल की जानिब से, जब उनके हाथों से मुझे गोल्ड मेडल मिला तो वो मुझे ज़रा ज़्यादा खुशी थी कि वो एक बड़ी शख्सियत है और उनके हाथों से गोल्ड मेडल मिलना। और मज़ेदारी की बात है कि ये 14 को मुझे ये मिला, 14 अगस्त को, हाँ जी, और 15 को जो है वो इस्लामाबाद की एक तकरीब में डॉक्टर कदीर खान साहब ने जो है वो हमारे मारूफ साइंसदान है, उनके हाथों से मुझे फिर ये गोल्ड मेडल मिला। इसके अलावा भी आपको गैर सरकारी और सरकारी बहुत सारे अवार्ड आपको मिल चुके हैं। और बलूचिस्तान के अवार्ड मुझे सरकारी सतह पे एक्सीलेंस अवार्ड जो पाक आर्मी और हुकूमत बलूचिस्तान का एक मुश्तरका अवार्ड है। तो जब उन्होंने शुरू किया तो पहला अवार्ड जो है बलूचिस्तान के बेस्ट शायर का, बेस्ट आपको मिला, तो वो मुझे मिला। इसके अलावा भी उससे पहले भी हुकूमत बलूचिस्तान की तरफ से गवर्नर साहब ने दिया था। अच्छा, फीलिंग कैसी थी जब आपको तमगा इम्तियाज़ मिल रहा है? बहुत एक्साइटेड होंगे। वो तो जाहिर है इतना बड़ा अवार्ड और अचानक से आपको मिल गया। अचानक भी ना कहें, उसके पीछे पहले से पता था आपको कि आपको मिलेगा? हाँ जाहिर है, वो तो फिर अच्छा पता था आपको, उसमें होता है ये चीजें। लेकिन ये है कि मैं समझता हूँ कि आपके प्यार करने वाले जो लोग हैं, आपसे मोहब्बत करते हैं, आपके फैंस हैं, उनकी मोहब्बत सबसे बड़ा अवार्ड होती है। बाकी ये तो एक ज़ाहिर है, एक शिनाख्त होती है कि आपको हुकूमत ने आपको ऑन किया। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि लोग जो आपको चाहते हैं, जो प्यार करते हैं, लोगों की तरफ से पजीराई ना हो। तो वो ये जब मुझे अवार्ड मिला तो हमारी स्पीकर उस वक्त थी राहिला दुरानी साहबा, तो वो भी मेरी बिल्कुल ऐसे बहनों की तरह हैं। अच्छा। तो वो उन्होंने मुझे जब ये कहा कि यू डिजर्व इट, तो ये उससे बड़ा अवार्ड फील हुआ कि ये लोग ये कहते हैं आप डिजर्व करते हैं। नहीं, आपने सही कहा। तो ये इस तरह का ओवरऑल फीलिंग मेरी जाहिर है अच्छी फीलिंग्स। और अवार्ड वैसे ही खुशी की बात होती है, कोई भी मिल जाए बिल्कुल अपना लुत्फ होता है। बिल्कुल। अच्छा, आप क्योंकि जो आपका अखबार भी है रोज़नामा बरवक्त, उसके आप माशाल्लाह से चीफ एडिटर भी हैं, साथ साथ आप में दर्जनों किताबें जो है वो आपकी शाया हो चुकी हैं और कॉलम निगार भी हैं, टीवी एंकर भी हैं। तो ये इतनी सारी चीज़ें एट अ टाइम आप कैसे कर लेते हैं, कैसे मैनेज कर पाते हैं इन तमाम चीज़ों को? जी बिल्कुल आपने सही कहा, मुश्किल होता है मैनेज करना। लेकिन अदब मेरी ज़िंदगी है, इट इज़ माई लाइफ। और मैं ये मेरा, आप समझते हैं कि मैंने जाहिर है आप अकेले शायर बन के आप कुछ नहीं कर सकते। अकेला अदीब शायर होना, सबसे पहले आप अपने सोशल आपकी जो वो है उस पर आप सोशल एक्टिविटी पहले तो आप अपनी पहचान बनाए, सैयद नवीद हाशमी आप क्या है। उसके बाद फिर आपका फिर आपके मशागिल हैं, फिर हॉबीज़ हैं आपकी।
تو لیکن شاعری اور ادب جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بغیر تو ہم رہ نہیں سکتے. ہم چاہے کسی بھی حال میں کسی بھی کیفیت میں کسی بھی مقام پہ ہوں چاہے تو ہم اداس نے ہو یہ کرنا چاہے ہے. یہ خوشی ہو کتھارسس چاہے ہے. محبت ہو. یہ ہماری جو ہماری انر سیلف ہے, ہماری ذات کا کتھارسس جو ہے وہ شاعری کے ذریعے ہوتا ہے, ادب کے ذریعے ہوتا ہے. اچھا, ابھی اخبار جو ہے میرا روزنامہ بر وقت, وہ ظاہر ہے وہ ایک بزنس پوائنٹ آف ویو سے ہے, اور ایڈورٹائزنگ کمپنی وہ بھی بزنس پوائنٹ آف ویو سے ہے, لیکن اس میں بھی میں نے رکھا ہوا ہے ساتھ ادب کو. اس کو بھی میں نے, یعنی میں جہاں پہ بھی اس سے بھی میں نے میرا ایک ادبی صفحہ, جیسے دوسرے صفحات ہوتے ہیں جو ہے وہ اخبارات میں, تو ادبی صفحہ بھی میں نے اسپیشلی انسٹرکشن دی ہے اپنے ایڈیٹرز کو, اور ان کو میں نے کہا کہ بھی آپ ادبی صفحہ ضرور رکھیں. مجھے صرف ادبی صفحے سے غرض ہے, باقی آپ جو مرضی کریں. جو ہوتا ہے اخبارات میں زیادہ خبریں ہوتی ہیں, سیاسی صفحے ہیں, فلانا ہے, لیکن میرا جو آپ کا جو فوکس ہے تو وہ میں نے کہا ہے کہ جی میرا کیونکہ ادب سے ایک بڑا گہرا تعلق ہے, اور ادب کے ذریعے ہی ہم نے معاشرے میں ظاہر ہے کچھ پازیٹیو چینجز لانی ہے. تو آپ کسی نہ کسی صورت میں آپ ادب کے فروغ کے ساتھ ساتھ معاشرے میں پازیٹیو چینجز لانے کے لیے آپ ادب کا سہارا لیں, آپ کسی چیز. تو اس وجہ سے پھر میں نے اخبار میں بھی اپنے ادبی صفحے کو میں نے وہ کیا. تو بس ہوتا مشکل ہے, جیسے آپ کا سوال تھا مینج جو ہے وہ کرنا, تو وہ جیسے میں نے کہا کہ اس کے لیے ٹائم ٹیبل فکس کیا ہوا ہے کہ 2 گھنٹے ادھر دینے یا 2 کوئی ایسا وہ نہیں ہے. جیسے ظاہر ہے ایک بیزی لائف ہوتی ہے بندے کی, وہ بندہ کرتا ہے, تو ساتھ ساتھ ادب بھی چلتا ہے, ساتھ ساتھ پولیٹکس بھی چلتی ہے, ساتھ ساتھ ہمارے جو صحافتی جو ذمہ داریاں ہیں وہ بھی, ہاں جی, وہ بھی پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہو جاتا ہے مینج, اللہ مینج کرتا ہے, ہم نے کیا کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا آپ کو جستجو ہونی چاہیے اور ہمت ہونی چاہیے. جب ہمیں صحافت آواز دیتی ہے تو ہم کہتے ہیں لبیک, دوڑتے چلے جاتے. جب ہمیں شاعری آواز دیتی ہے ہم کہتے ہیں حاضر جناب. اور کام تو آپ کا زندگی کا حصہ, وہ تو امپورٹنٹ ہے. اچھا, اتنا سب کچھ جو آپ کرتے ہیں, فیملی کے لیے ٹائم کیسے نکالتے ہیں اپنے؟ فیملی واقعی ان کا گلہ ہے مجھ سے, بچوں کا گلہ ہے, فیملی کا گلہ ہے کہ جی آپ ہمیں ٹائم نہیں دیتے, اور ٹائم ظاہر ہے وہ گلہ بجا ہے ان کا. دیکھیں جی, جب آپ نے پھر اپنی شاعری کو محبوبہ بنا لیا تو پھر جو آپ کی جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے جو سپرد کی ہے آپ کی اہلیہ اور آپ کے بچے, تو وہ تو ظاہر متاثر ہوں گے. بالکل متاثر. تو پھر میرا کام بھی ایسا ہی ہے, پھر میری خدمت خلق بھی ہے, تھوڑی سوشل ورک بھی ہے. رات کو کوئی 12 بجے بھی ہمیں اٹھا لیتا ہے کہ چلیں جی یہ کام ہے, تو ہم اس کے ساتھ فوراً چل پڑتے ہیں. اس طرح. بالکل. اچھا, یہ کیونکہ آپ کوئٹہ سے تشریف لائے, بلوچستان سے آپ کا تعلق ہے, وہاں تو ہم یہی سنتے ہیں نا کہ بھائی آج فلاں جگہ بام بلاسٹ ہو گیا, آج اتنے لوگوں کا قتل ہو گیا. مطلب آپ جب نیوز چینل کھولیں تو سب سے زیادہ خبریں بلوچستان اور کوئٹہ کی ہی آ رہی ہوتی ہیں. تو اس ماحول میں مطلب ادب کے حوالے سے آپ نے بہت کچھ کام بھی کیا, اور کیسے مطلب آپ شاعر بن گئے اس طرح کے ماحول میں رہنے کے باوجود؟ تو سوال آپ کا شاید آپ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ ایسے ماحول میں آپ نے شاعری ادب کے کیسے, جو چراغ جلائے, اور وہاں پہ یہ کیسر وجدی صاحب آپ کے پروڈیوسر ہمارے بھائی ہیں, دوست ہیں, وہ بھی آ چکے ہیں 2-3 بار, ان کو میں نے بلایا وہاں پہ. تو ہماری قومی سطح کی ادبی کانفرنسز اور مشاعرے اور بھی اس طرح کی ہماری جو ہے وہ تقاریب, کوئٹہ رائٹرز فورم ہمارا ادارہ ہے, ادبی جدیدہ حرف ہے, اس کے زیر تمام ہمارے اس طرح کے پروگرام جو ہے وہ ہم نے کروائے. آپ نے ٹھیک کہا کہ ایسے حالات میں, ایسے ماحول میں جہاں بام بلاسٹ ہو رہے ہیں, چیزیں ہو رہے ہیں, شاعری کیسے نکلے گی, شاعری کیسے ہوگی, یا اس طرح کی تقاریب کیسے ہوگی. بلکہ امجد اسلام امجد صاحب نے ایک کالم لکھا, اس کالم میں وہ ہماری تقریبات کے حوالے سے ہی, اور کچھ آدھا کالم میرے اوپر انہوں نے لکھا. انہوں نے کہا کہ یار نوید حیدر ہاشمی کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے ٹھا ٹھا کرنے والوں کو واہ واہ پہ لگا دیا. ٹھا ٹھا کرنے والوں کو واہ واہ پہ لگا دیا. تو اس میں ہم نے یہ کوشش کی کہ ایسے ماحول میں دیکھیں جی, اچھا ماحول, ایک زرخیز سرزمین ملتی ہے نا آپ کو, وہاں تو ہر بندہ ہی کام کر لیتا ہے. مشکل حالات میں, انتہائی نامساعد حالات میں, جہاں ہم جانے سے بھی ڈرتے ہیں, جہاں پہ گولیوں کی گونج ہے اور ادھر تالیوں کا شور ہے, واہ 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 ہے. تو یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی مشکل یعنی کام تھا, جسے ہم نے بآسان طریقے اس کو ہم نے سر انجام دیا.
اور ٹیم نے مل کے کام کیا. اکیلا تو بندہ کچھ بھی نہیں کچھ بھی کرتا. نہیں میں کر سمجھتا ہوں سکتا. کہ میں ہی سارا کریڈٹ لے لوں, ایسی بات نہیں ہے. ہمارے تمام ساتھی کوئٹہ رائٹرز فورم کے منیر احمد بادیلی صاحب اور ہمارے یہ عارف ضیاء اور کامران باسر اور اس طرح کے ہمارے ساتھی سب نے مل کے کام کیا. تو مشکل ضرور تھا. سول ملٹری ریلیشن کا جو ہمارا وہ بھی ایک تھا کہ ہم نے ایک طرف میرے مشاعرے جو ہیں وحیدی صاحب نے دیکھا ہے کہ کور کمانڈر صاحب بھی موجود اچھا ہیں. کوئٹہ رائٹرز فورم جو ہے وہ ادبی ادارہ ہے. ہمارا ادبی ادارہ اچھا ہے. اس کے آپ وہ میں اس کا بانی سیکریٹری بالکل. جنرل ہوں. سیکریٹری سے ہاں جی ہاں جی. تو وہ ہم نے انہوں نے دیکھا ہے آپ کے ادھر کراچی سے بہت سارے لوگ ہمارے پاس گئے ہیں. ڈاکٹر پیرزادہ قاسم صاحب, سار انصاری صاحب, فاطمہ حسن اور شاہدہ حسن, اور یہ مطلب ہم نے ان کو بلایا وہاں پہ. محمود شام صاحب, جی جی, عالیہ امام, سید عالیہ امام, تو اور بھی بہت سے سارے ساتھی, عظیم حیدر سید وغیرہ سب ہم نے بلائے. تو انہوں نے دیکھا وہاں پہ کہ ہماری جو تقریبات ہوتی ہیں یہ شاید ہی میرا خیال ہے کہ میں دعویٰ کر رہا ہوں, اور دعویٰ میرا خیال ٹھیک ہے, کہ جو مہمان خصوصی ہے گورنر, سی ایم اور کور کمانڈر, ایک طرف جرنیلوں کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, ایک طرف سیاستدانوں کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, اور مشاعرے میں آخر تک بیٹھے ہوئے ہیں. یہ نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب آئے ہیں اور اٹھ کے چلے گئے اور انہوں نے آ کے جی مجھے جلدی ہے یا حاشمی صاحب مجھے اجازت نہیں. اینڈ تک بیٹھے, سامعین بیٹھے ہیں, رات 2 بجے تک مشاعرہ چلا ہے. رات 2 بجے تک سی ایم بھی بیٹھا ہوا ہے, گورنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, کور کمانڈر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی یعنی ایک پازیٹیو چینج ہے بلوچستان کے حالات میں. جی جی, ٹھیک ہے نا جی. ڈاکٹر مالک صاحب کے دور میں, ڈاکٹر مالک صاحب جب سی ایم تھے اس دور میں, اور جنرل جنجوعہ صاحب, ہمارے جنرل ناصر جنجوعہ جو قومی سلامتی کے مشیر بھی رہے ہیں, تو جسٹ لائک مائی برادر, تو وہ ہم سب نے مل کے بلوچستان کے حالات اچھا کرنے میں ادب کے پلیٹ فارم پہ, ادب کی سائبانی میں ہم نے کام کیا ہے. جنرل صاحب نے, جنرل جنجوعہ صاحب کو میں یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے بلوچستان کے لوگوں کو گلے لگایا. اچھا, بلوچستان کے ان کی جو احساس محرومی کا شکار طبقہ تھا ان سے پیار کیا, ان کو گلے لگایا. اچھا, اور وہ انہوں نے یہ جو درجہ بندی ہوتی ہے نا, یہ ایک سٹیٹس کی, یہ سٹیٹس یہ ختم کر دی انہوں نے ختم. ایک وہ ریڈی والے سے بھی ملتے تھے, عام آدمی سے بھی ملتے تھے, پیار کرتے تھے. اس سے لوگوں کو پتا چلا کہ وہ جو نفرت تھی لوگوں کے دلوں میں, تو وہ فاصلے, دلوں کے فاصلے کم کرنے میں جنرل ناصر جنجوعہ نے بڑا کردار ادا کیا, ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے بڑا کردار ادا کیا. بالکل, مزید آپ سے بات کرتے ہیں لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. ناظرین کہیں مت جائیے گا, چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ اس وقت جو ہے سید نوید حیدر ہاشمی بات کر رہے تھے, اور بہت سارے پردوں کی اور کوئٹہ کے حوالے سے ہم نے, یا ادب کے حوالے سے بہت ساری ان سے گفتگو کی ہے. اچھا, آپ کی جو کتاب ہے عشق, وہ ایوارڈ یافتہ ہے. میں چاہوں گی عشق سید, میں چاہوں گی اس میں سے آپ کچھ ناظرین کو اچھے خوبصورت کلام آپ اپنے سنا دیں. ہاں نہیں, میں یہ چاہوں گا کہ کیونکہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہوں, کراچی کے اسٹوڈیو میں, تو کراچی میں جیسے میں نے بات کی تھی کہ وہ والا جو کلام میں نے کہا تھا وہ میں 2-3 شعر میں اس کو ارشاد کیجئے. ہاں جی, کہ خاک سے دور کوئی اور مقام مانگتی ہے, خاک سے دور, یہ والی خاک سے دور کوئی اور مقام مانگتی ہے, بہت خوب, روح تخلیق سے پہلے کا جہاں مانگتی ہے. بہت خوب, بہت خوب. اور اے عزاداری جاں تو ہی کوئی جلوہ دکھا, اے عزاداری جاں تو ہی کوئی جلوہ دکھا, اب میری خاک تماچوں کے نشاں مانگتی. بہت خوب, بہت خوب. اور موسم جبر تو یہ امن کا منظر بھی تو دیکھ, موسم جبر تو یہ امن کا منظر بھی تو دیکھ, دیکھ چڑیا میرے ہاتھوں سے کما مانگتی. بہت خوب. دیکھ چڑیا میرے ہاتھوں سے کما مانگتی ہے, اور حالت جنگ میں ہے خواب کے سارے منظر. حالت جنگ میں ہے خواب کے سارے منظر, آنکھ ایوان بلاغت سے عزا مانگتی. بہت خوب, بہت خوب. اور وہ جو دوسری غزل تھی کہ کٹاؤ کرتا ہوا مجھ کو کھا گیا پانی, کٹاؤ کرتا ہوا مجھ کو کھا گیا پانی, میرے بدن میں کناروں تک آ گیا پانی. بہت خوب. بس اتنا یاد ہے دریا نے ہاتھ مانگا تھا, بس اتنا یاد ہے دریا نے ہاتھ مانگا تھا,
फिर उसके बाद निगाहों पे छा गया पानी। बहुत खूब, बहुत खूब। और हमारे खेमे उसे तैरते नजर आए, हमारे खेमे उसे तैरते नजर आए, हमारे गांव से रोता हुआ गया पानी। बहुत खूब। और दरारें पड़ गई तालाब सूखने के बाद, जमी के जिस्म पे शक्लें बना गया पानी। न जाने कौन से रास्ते निकल गया है तू, तेरी तलाश में आंखों तक आ गया पानी। बहुत खूब, बहुत खूब। तो ये मेरी उस दौर की, ये चलो जी भर के रोते हैं में, ये वाली जी जी। तो अभी जो है वो इसमें से मैं कोई एक आध चीज और सुना देता हूँ। अब इसमें रहना मेरे लिए है मुहाल मुर्शिद, अब इसमें रहना मेरे लिए है मुहाल मुर्शिद, मुझे बदन के कुएं से बाहर निकाल मुर्शिद। बहुत खूब, बहुत खूब। अब इसमें रहना मेरे लिए है मुहाल मुर्शिद, मुझे बदन के कुएं से बाहर निकाल मुर्शिद। ये ज़हन हसास तुमको देकर मैं जा रहा हूँ, ये ज़हन हसास, ये ज़हन हसास तुमको देकर मैं जा रहा हूँ। अब इस नगर का ख्याल रखना, बहुत खूब, ख्याल मुर्शिद। बहुत खूब, बहुत खूब। चमकते सूरज से असर के वक्त जंग की है, चमकते सूरज से असर के वक्त जंग की है, इसीलिए तो मैं हो गया हूँ निढाल मुर्शिद। बहुत खूब। और तुम्हारी लौ से मेरी बसारत पिघल रही है, तुम्हारी लौ से मेरी बसारत पिघल रही है, कहाँ से लाए हो इतना हुस्नो जमाल मुर्शिद। बहुत खूब। कुछ इसलिए भी सुनहरी पैकर में ढल गया हूँ, दिए की लौ से हुआ है मेरा विसाल मुर्शिद। बहुत खूब। दिए की लौ से हुआ है मेरा विसाल मुर्शिद, तुम्हारी यादों का उर्स मुझ में लगा हुआ है, तुम्हारी यादों का उर्स मुझ में लगा हुआ है, जो आ गए हो तो मिल के डालें धमाल मुर्शिद। बहुत खूब। और तेरे बिछड़ने से मुझ में भूचाल आ गया है, तेरे बिछड़ने से मुझ में भूचाल आ गया है, मज़ारे दिल आज गिर रहा है संभाल मुर्शिद। बहुत खूब, बहुत खूब। न जाने कब से मैं मुंतजिर हूँ तेरे करम का, मैं रोशनी हूँ तो मुझको पैकर में ढाल मुर्शिद। बहुत खूब। अच्छा, आपका क्या हर, वैसे तो सारी, जैसे आपने कहा है कि आपकी तमाम किताबें बच्चों की तरह ही आपको प्यारी हैं, लेकिन कोई ना कोई एक ऐसा गज़ल होती है या अशार होता है कि जो आपको दिल को लग जाता है, मतलब आपकी कोई फेवरेट है कि ऐसा आपका अशार या कोई गज़ल? हाँ, वो तो होती हैं, जाहिर है, वो तो वो मैं चाहूंगी आप वो बहुत सारी हैं, वो बहुत सारी, उनमें से एक सुनाइए। बहुत सारी हैं उनमें से। नहीं, मैं मतलब अभी बस जल्दी जल्दी में मेरा ख्याल है कि कलाम आपका, क्योंकि मुझे आपके प्रोड्यूसर साहब ने कहा था कुछ ताज़ा कलाम भी सुनाइएगा, तो मैं जल्दी जल्दी में, इससे पहले कि टाइम आपका खत्म हो जाए, जी जी। और क्या इसमें से एक गुरूब होती हुई रोशनी बता रही है। अच्छा। गुरूब होती हुई रोशनी बता रही है, ये जिंदगी किसी लंबे सफर पे जा रही है। बहुत खूब। ये जिंदगी किसी लंबे सफर पे जा रही है, चलो ये आखिरी किरदार भी निभाता जाऊं, चलो ये आखिरी किरदार भी निभाता जाऊं, मुझे कहानी किसी दश्त में बुला रही है, मुझे कहानी किसी दश्त में बुला रही है, मैं इस बदन से कहीं कूच करने वाला हूँ, मैं इस बदन से कहीं कूच करने वाला हूँ, अजाने फजर मुझे नींद से जगा रही है, और शजर का अक्स बहुत मोतबर बना हुआ है, मगर ये झील उसे आईना दिखा रही है। बहुत खूब। और दिए की लौ से सवालात कर रहा हूँ मैं, जवाब में वो मुझे आयतें सुना रही है। बहुत खूब। अभी ये तो इसमें से हो गया, तो जल्दी जल्दी में कुछ ताज़ा हाँ, जो आपने ताज़ा कहा था। अच्छा, आपकी इसके बाद कौन सी किताब शाया होने वाली है? इसके बाद मेरी किताब, नाम अभी मैंने डिसाइड नहीं किया, लेकिन हुआ भी है, गजल का कूफा। अच्छा, 2019 में जो है आपकी नई 2019 किताब में, हाँ जी, 2019 शाया हो जाएगी। तो जल्दी जल्दी में मैं कोई बिल्कुल इरशाद कीजिए। कि गुमशुदा शख्स जिसे मैंने भुलाया हुआ था, क्योंकि कुछ लोग, मेरा ख्याल है, मेरे कोई मोहब्बत करने वाले, कोई मेरी कोई ताज़ा चीज़ें भी सुनने के मूड में शायद, बिल्कुल बिल्कुल, उनके लिए कि गुमशुदा शख्स जिसे मैंने भुलाया हुआ था, रात चोरों की तरह ख्वाब में आया हुआ था, बहुत खूब। और अब उसे ढूंढने निकलूं तो मैं खो जाता हूँ,
अब उसे ढूंढने निकलूं, अब उसे ढूंढने निकलूं तो मैं खो जाता हूँ, वो जो खुशबू की तरह मुझ में समाया हुआ था। बहुत खूब। और रोज रोता था दरख्तों से गले लगकर मैं, रोज रोता था, रोज रोता था दरख्तों से गले लगकर मैं, इस अमल ने मुझे मरने से बचाया हुआ था। बहुत खूब। और रोशनी पानी में जीनों से उतरती देखी, रंग और नूर में एक जिस्म नहाया हुआ था। बहुत खूब। लोग समझे कि जमीन पर है सितारों का हजूम, लोग समझे कि जमीन पर है सितारों का हजूम, मैंने पानी में चरागों को जलाया हुआ। बहुत खूब। और मैंने आंखों की सिफारिश पे उन्हें जाने दिया, मैंने आंखों की सिफारिश पे उन्हें जाने दिया, जिद्दी यशकों ने बहुत शोर मचाया। बहुत खूब। और ये अलग बात कि इंसान बिगड़ता ही गया, ये अलग बात कि इंसान बिगड़ता ही गया, वरना कुदरत ने तो शाहकार बनाया हुआ था। बहुत खूब। और उसकी शाखें मेरी आंखों से निकल आई हैं, उसकी शाखें मेरी आंखों से निकल आई हैं, उसने एक पेड़ जो इस दिल में लगाया हुआ था। बहुत खूब। और मैंने एक उम्र कड़ी धूप में चिल्ला काटा, तब कहीं जाके मेरी जात पे साया हुआ था। बहुत खूब, बहुत खूब। और ये मेरी आखिरी गजल जो भी ताज़ा मेरी आखिरी बिल्कुल ताज़ा है, जो शाया नहीं हुई अभी तक। जो भी शाया नहीं हुई और शायद दोस्तों ने सुनी भी नहीं है, सिर्फ एक दो दोस्तों ने, और बड़ी कैफियत की गजल है। और मैं उन्हीं के नाम करता हूँ जिनके लिए मैंने कही है कि अधूरा इश्क था बिखरा तो रिज़्क़ खाक हुआ, अधूरा इश्क था, अधूरा इश्क था बिखरा तो रिज़्क़ खाक हुआ, ये फूल ऐन जवानी में चाक चाक हुआ, ये फूल ऐन जवानी में चाक चाक हुआ, और दिए का तुझसे ताल्लुक फकत सहर तक था, दिए का तुझसे ताल्लुक फकत सहर तक था, उधर अजान हुई और इधर में राख हुआ। बहुत खूब। तुम्हारी आंख मेरे कत्ल में मुलव्वस है, तुम्हारी आंख मेरे कत्ल में मुलव्वस है, यहां से निकला जमीन पर गिरा हलाक हुआ। बहुत खूब, बहुत खूब। तुम्हें खुशनुमा धोखा थे और अब भी हो, तुम्हें खुशनुमा धोखा थे और अब भी हो, मैं सर से पांव तलक इश्क था सो खाक हुआ। बहुत खूब। और सभी को जंग में मैं मुख्तलिफ दिखाई दिया, सभी को जंग में मैं मुख्तलिफ दिखाई दिया, किसी को एक नजर आया कभी मैं लाख हुआ। बहुत खूब। और तुम्हारे हिजर की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, तुम्हारे हिजर की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, जब इससे मैंने तयम्मुम किया तो पाक हुआ। बहुत खूब। तुम्हारे हिजर की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, जब इससे मैंने तयम्मुम किया तो पाक हुआ, और तुम्हारे दर्द के प्याले से मेरी प्यास बुझी। बहुत खूब। तुम्हारे दर्द के प्याले से मेरी प्यास बुझी, मैं जब भी रात को अंदर से दर्दनाक हुआ। बहुत खूब। और अजीब जंग थी जिसमें सिपाह आंसू थे, अजीब जंग थी जिसमें सिपाह आंसू थे, कोई तो गाजी बना और कोई हलाक हुआ। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूबसूरत कलाम था। और मजीद आपसे गुफ्तगू करते हैं, ब्रेक का वक्त हो जाता है और ब्रेक लेना जरूरी होता है, कहीं मत जाइएगा, वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे साथ इस वक्त जो है सैयद नवीद हैदर हाशमी बात कर रहे थे, और बहुत सारे पर्दों की और कोयटा के हवाले से हमने या अदब के हवाले से बहुत सारी इनसे गुफ्तगू की है। अच्छा, आपकी जो किताब है इश्क, वो अवार्ड याफ्ता है, मैं चाहूँगी इश्क सैयद, मैं चाहूँगी उसमें से आप कुछ नाजरीन को अच्छे खूबसूरत कलाम आप अपने सुना दें। हाँ, नहीं, मैं ये चाहूँगा कि मैं कराची में बैठा हुआ हूँ, कराची के स्टूडियो में, तो कराची में जैसे मैंने बात की थी कि वो वाला जो कलाम मैंने कहा था वो मैं दो तीन शेर में आप इरशाद कीजिए। हाँ जी, कि खाक से दूर कोई और मकाम मांगती है, खाक से दूर, ये वाली खाक से दूर कोई और मकाम मांगती है, बहुत खूब। रूह तख्लीक से पहले का जहां मांगती है। बहुत खूब, बहुत खूब। और ए आजादारी जान तू ही कोई जलवा दिखा,
اے آزاداری اے آزاداری جاں تو ہی کوئی جلوہ دکھا، اب میری خاک تماچوں کے نشاں مانگتی، بہت خوب بہت خوب اور موسم جبر تو یہ امن کا منظر بھی تو دیکھ، موسم جبر تو یہ امن کا منظر بھی تو دیکھ، دیکھ چڑیا میرے ہاتھوں سے کما مانگتی، بہت خوب دیکھ چڑیا میرے ہاتھوں سے کما مانگتی ہے، بہت خوب اور حالت جنگ میں ہے خواب کے سارے منظر، حالت جنگ میں ہے خواب کے سارے منظر، آنکھ ایوان بلاغت سے عزا مانگتی۔ بہت خوب بہت خوب اور وہ جو دوسری غزل تھی کہ کٹاؤ کرتا ہوا مجھ کو کھا گیا پانی، کٹاؤ کٹاؤ کرتا ہوا مجھ کو کھا گیا پانی، میرے بدن میں کناروں تک آ گیا پانی، بہت خوب بس اتنا یاد ہے دریا نے ہاتھ مانگا تھا، بس اتنا یاد ہے دریا نے ہاتھ مانگا تھا، پھر اس کے بعد نگاہوں پہ چھا گیا پانی، بہت خوب بہت خوب اور ہمارے خیمے اسے تیرتے نظر آئے، ہمارے خیمے اسے تیرتے نظر آئے، ہمارے گاؤں سے روتا ہوا گیا پانی، بہت خوب اور دراڑیں پڑ گئی تالاب سوکھنے کے بعد، زمیں کے جسم پہ شکلیں بنا گیا پانی، نہ جانے کون سے رستے نکل گیا ہے تو، تیری تلاش میں آنکھوں تک آ گیا پانی۔ بہت خوب بہت خوب تو یہ میری اس دور کی، یہ چلو جی بھر کے روتے ہیں ہمیں، یہ والی تھی۔ جی جی تو ابھی جو ہے وہ اس میں سے میں کوئی ایک آدھ چیز اور سنا دیتا ہوں۔ اب اس میں رہنا میرے لیے ہے محال مرشد، اب اس میں رہنا میرے لیے ہے محال مرشد، مجھے بدن کے کنویں سے باہر نکال مرشد، بہت خوب بہت خوب اب اس میں رہنا میرے لیے ہے محال مرشد، مجھے بدن کے کنویں سے باہر نکال مرشد، یہ ذہن حساس تم کو دے کر میں جا رہا ہوں، یہ ذہن یہ حساس ذہن حساس تم کو دے کر میں جا رہا ہوں، اب اس نگر کا خیال رکھنا بہت خوب خیال مرشد، بہت خوب بہت خوب چمکتے سورج سے عصر کے وقت جنگ کی ہے، چمکتے سورج سے عصر کے وقت جنگ کی ہے، اسی لیے تو میں ہو گیا ہوں نڈھال مرشد، بہت خوب اور تمہاری لو سے میری بصارت پگھل رہی ہے، تمہاری لو سے میری بصارت پگھل رہی ہے، کہاں سے لائے ہو اتنا حسن و جمال مرشد، بہت خوب کچھ اس لیے بھی سنہری پیکر میں ڈھل گیا ہوں، دیے کی لو سے ہوا ہے میرا وصال مرشد، بہت خوب دیے کی لو سے ہوا ہے میرا وصال مرشد، تمہاری یادوں کا عرس مجھ میں لگا ہوا ہے، تمہاری یادوں کا عرس مجھ میں لگا ہوا ہے، جو آ گئے ہو تو مل کے ڈالیں دھمال مرشد، بہت خوب اور تیرے بچھڑنے سے مجھ میں بھونچال آ گیا ہے، تیرے بچھڑنے سے مجھ میں بھونچال آ گیا ہے، مزار دل آج گر رہا ہے سنبھال مرشد، بہت خوب بہت خوب نہ جانے کب سے میں منتظر ہوں تیرے کرم کا، میں روشنی ہوں تو مجھ کو پیکر میں ڈھال مرشد۔ بہت خوب اچھا آپ کا ہر ویسے تو ساری جیسے آپ نے کہا ہے کہ آپ کی تمام کتابیں بچوں کی طرح ہی آپ کو پیاری ہیں لیکن کوئی نہ کوئی ایک ایسا غزل ہوتی ہے یا اشعار ہوتا ہے کہ جو آپ کو دل کو لگ جاتا ہے مطلب آپ کی کوئی فیوریٹ ہے کہ ایسا آپ کا اشعار یا کوئی غزل؟ ہاں وہ تو ہوتی ہیں ظاہر ہے وہ تو وہ میں چاہوں گی آپ وہ بہت ساری ہیں وہ بہت ساری ان میں سے ایک سنائیے بہت ساری ہیں ان میں سے نہیں میں مطلب ابھی بس جلدی میں میرا خیال ہے کہ کلام آپ کا کیونکہ مجھے آپ کے پروڈیوسر صاحب نے کہا تھا کچھ تازہ کلام بھی سنائیے گا تو میں جلدی میں اس سے پہلے کہ ٹائم آپ کا ختم ہو جائے اور اس میں سے ایک غروب ہوتی ہوئی روشنی بتا رہی ہے اچھا غروب ہوتی ہوئی روشنی بتا رہی ہے یہ زندگی کسی لمبے سفر پہ جا رہی ہے بہت خوب یہ زندگی کسی لمبے سفر پہ جا رہی ہے چلو یہ آخری کردار بھی نبھاتا جاؤں چلو یہ آخری کردار بھی نبھاتا جاؤں مجھے کہانی کسی دشت میں بلا رہی ہے مجھے کہانی کسی دشت میں بلا رہی ہے میں اس بدن سے کہیں کوچ کرنے والا ہوں میں اس بدن سے کہیں کوچ کرنے والا ہوں اذان فجر مجھے نیند سے جگا رہی ہے اور شجر کا عکس
बहुत मोतबर बना हुआ है, मगर ये झील उसे आईना दिखा रही है। बहुत खूब। और दिए की लौ से सवालात कर रहा हूं मैं, जवाब में वो मुझे आयतें सुना रही है। बहुत खूब। अभी ये तो इसमें से हो गया, तो जल्दी जल्दी में कुछ ताज़ा हाँ, जो आपने ताज़ा। कहा था। अच्छा, आपकी इसके बाद कौन सी किताब शाया होने वाली है? इसके बाद मेरी किताब, नाम अभी मैंने डिसाइड नहीं किया, लेकिन हुआ भी है, गजल का कूफा। अच्छा, 2019 में जो है आपकी नई 2019 किताब में, हाँ जी 2019 शाया में हो जाएगी। तो जल्दी जल्दी में मैं कोई बिल्कुल आपको जो है इरशाद ना, कीजिए। कि गुमशुदा शख्स जिसे मैंने भुलाया हुआ था, क्योंकि कुछ लोग, मेरा ख्याल है मेरे कोई मोहब्बत करने वाले, कोई मेरी कोई ताज़ा चीज़ें भी सुनने के मूड में शायद, बिल्कुल बिल्कुल। उनके लिए ये गुमशुदा शख्स जिसे मैंने भुलाया हुआ था, रात चोरों की तरह ख्वाब में आया हुआ था, बहुत खूब। और अब उसे ढूंढने निकलूं तो मैं खो जाता हूँ, अब उसे ढूंढने निकली। अब उसे ढूंढने निकलूं तो मैं खो जाता हूँ, वो जो खुशबू की तरह मुझ में समाया हुआ था। बहुत खूब। और रोज रोता था दरख्तों से गले लगकर मैं, रोज रोता था। रोज रोता था दरख्तों से गले लगकर मैं, इस अमल ने मुझे मरने से बचाया हुआ था। बहुत खूब। और रोशनी पानी में जीनों से उतरती देखी, रंग और नूर में एक जिस्म नहाया हुआ था। बहुत खूब। लोग समझे कि जमीन पर है सितारों का हजूम, लोग समझे कि जमीन पर है सितारों का हजूम, मैंने पानी में चरागों को जलाया हुआ, बहुत खूब। और मैंने आंखों की सिफारिश पे उन्हें जाने दिया, मैंने आंखों की सिफारिश पे उन्हें जाने दिया, जिद्दी यशकों ने बहुत शोर मचाया। बहुत खूब। और ये अलग बात कि इंसान बिगड़ता ही गया, ये अलग बात, ये अलग बात कि इंसान बिगड़ता ही गया, वरना कुदरत ने तो शाहकार बनाया हुआ था। बहुत खूब। और उसकी शाखें मेरी आंखों से निकल आई हैं, उसकी शाखें मेरी आंखों से निकल आई हैं, उसने एक पेड़ जो इस दिल में लगाया हुआ था। बहुत खूब। और मैंने एक उम्र कड़ी धूप में चिल्ला काटा, तब कहीं जाके मेरी जात पे साया हुआ था। बहुत खूब। बहुत खूब। और ये मेरी आखिरी गजल जो भी ताज़ा मेरी आखिरी बिल्कुल ताज़ा है, जो शाया नहीं हुई अभी तक। जो भी शाया नहीं हुई और शायद दोस्तों ने सुनी भी नहीं है, सिर्फ एक दो दोस्तों ने, और बड़ी कैफियत की गज़ल है। और मैं उन्हीं के नाम करता हूँ जिनके लिए मैंने कही है कि अधूरा इश्क था, बिखरा तो रिज़्क़ खाक हुआ। अधूरा इश्क था, अधूरा इश्क था, बिखरा तो रिज़्क़ खाक हुआ, ये फूल ऐन जवानी में चाक चाक हुआ, ये फूल ऐन जवानी में चाक चाक हुआ, और दिए का तुझसे ताल्लुक फकत सहर तक था, दिए का तुझसे ताल्लुक फकत सहर तक था, उधर अजान हुई और इधर मैं राख हुआ। बहुत खूब। तुम्हारी आंख मेरे कत्ल में मुलव्वस है, तुम्हारी आंख मेरे कत्ल में मुलव्वस है, यहां से निकला जमीन पर गिरा हलाक हुआ। बहुत खूब। बहुत खूब। तुम्हें खुशनुमा धोखा थे और अब भी हो, तुम्हें खुशनुमा धोखा थे और अब भी हो, मैं सर से पांव तलक इश्क था सो खाक हुआ। बहुत खूब। और सभी को जंग में मैं मुख्तलिफ दिखाई दिया, सभी को जंग में मैं मुख्तलिफ दिखाई दिया, किसी को एक नजर आया कभी मैं लाख हुआ। बहुत खूब। और तुम्हारे हिज्र की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, तुम्हारे हिज्र की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, जब इससे मैंने तयम्मुम किया तो पाक हुआ। बहुत खूब। तुम्हारे हिज्र की मिट्टी बड़ी मुकद्दस थी, जब इससे मैंने तयम्मुम किया तो पाक हुआ, और तुम्हारे दर्द के प्याले से मेरी प्यास बुझी। बहुत खूब। तुम्हारे दर्द के प्याले से मेरी प्यास बुझी, मैं जब भी रात को अंदर से दर्दनाक हुआ। बहुत खूब। और अजीब जंग थी जिसमें सिपाह आंसू थे, अजीब जंग थी जिसमें सिपाह आंसू थे, कोई तो गाजी बना
اور کوئی ہلاک ہوا۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوبصورت کلام تھا، اور مزید آپ سے گفتگو کرتے ہیں، بریک کا وقت ہو جاتا ہے اور بریک لینا ضروری ہوتا ہے، کہیں مت جائیے گا، we will be right back۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے ساتھ مہمان بیٹھے ہیں سید نوید حیدر ہاشمی، بہت سارے ہم نے ان کے کلام سنے، بہت ساری ان کے بارے میں باتیں جانی ہے، اور میں چاہوں گی بہت تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، آپ اپنے آنے والی کتاب میں سے کچھ جو اشعار ہیں وہ ہمیں سنا دیں۔ جی ٹھیک، یہ جو غزل میں نے سنائی تھی وہ بھی ابھی آنے والی کتاب کی، دل تو جگنو ہے ستارہ نہیں ہونے والا، دل تو جگنو ہے ستارہ نہیں ہونے والا، دل تو جگنو ہے ستارہ نہیں ہونے والا، اب ہمیں عشق دوبارہ نہیں ہونے والا، بہت خوب، دل کہیں اور نکل آیا ہے پاگل دنیا، دل کہیں اور نکل آیا ہے پاگل دنیا، اب یہ درویش تمہارا نہیں ہونے والا، بہت خوب، بہت خوب، دل کہیں اور نکل آیا ہے پاگل دنیا، اب یہ درویش تمہارا نہیں ہونے والا، اور رزق کی طے شدہ تقسیم بہت واضح ہے، بہت خوب، رزق کی طے شدہ تقسیم بہت واضح، بہت واضح ہے، جو تمہارا ہے ہمارا نہیں ہونے والا، بہت خوب، رزق کی طے شدہ تقسیم بہت واضح ہے، جو تمہارا ہے ہمارا نہیں ہونے والا، اور چاہے اس شاخ پہ زمزم کا گماں ہوتا ہے، چاہے اس شاخ پہ زمزم کا گماں ہوتا ہے، اس کا پانی کبھی کھارا نہیں ہونے والا، بہت خوب، اس کا پانی کبھی کھارا نہیں ہونے والا، شاہ ہجراں تو سخی ہے تو بڑھا دے میرے دکھ، شاہ ہجراں تو سخی ہے تو بڑھا دے میرے دکھ، میرا ایک غم سے گزارا نہیں ہونے والا، بہت خوب، شاہ ہجراں تو سخی ہے تو بڑھا دے میرے دکھ، میرا ایک غم سے گزارا نہیں ہونے والا، بہت خوب، اور کیس کے حکم سے آیا ہوں میں بازار کے بیچ، کیس کے حکم سے آیا ہوں میں بازار کے بیچ، یعنی اب مجھ کو خسارہ نہیں ہونے والا، بہت خوب، اور ایک اور غزل کے عشق کے ہاتھ پہ، ابھی میں جلدی جلدی جو ہے نا وہ آپ سنا رہے ہیں کہ عشق کے ہاتھ پہ بیعت کرو، تعظیم کرو، جاؤ ایمان سے بڑھ کر اسے تسلیم کرو، جاؤ ایمان سے بڑھ کر اسے تسلیم کرو، اور جمع تفریق سے آگے کی کہانی ہے یہ عشق، جمع تفریق سے آگے کی کہانی ہے یہ عشق، دشت کی شے ہے اسے ہجر پہ تقسیم کرو، بہت خوب، اور عشق درویش ہے خود اجر نہیں مانگے گا، تم پہ واجب ہے کہ اس ذات کی تعظیم کرو، بہت خوب، عشق درویش ہے خود اجر نہیں مانگے گا، تم پہ واجب ہے کہ اس ذات کی تعظیم کرو، اور پیش ہونا ہے الف لام کی خدمت میں مجھے، پیش ہونا ہے الف لام کی خدمت میں مجھے، منتظر لفظ کو تم حکم دو اور میم کرو، بہت خوب، تاکہ الف لام میم مکمل ہو جائے، ہاں، منتظر لفظ کو تم حکم دو اور میم کرو، اور تشت میں پیاس جنوں ہجر پڑا ہے اے عشق، تشت میں پیاس جنوں ہجر پڑا ہے اے عشق، اس تبرک کو مریدین میں تقسیم کرو، بہت خوب، اور اس تبرک کو مریدین میں تقسیم کرو، اور کیس کے بعد کوئی ہے تو وہ میں ہوں صاحب، کیس کے بعد کیس کے بعد کوئی ہے تو وہ میں ہوں صاحب، جاؤ اب عشق کے آئین میں ترمیم کرو، بہت خوب، جاؤ اب عشق کے آئین میں ترمیم کرو، اور عین ممکن ہے میری ذات پرندہ بن جائے، عین ممکن ہے میری ذات پرندہ بن جائے، بس مجھے ہاتھ سے چھو کر میری تنوین کرو، بہت خوب، اور عشق نکلا ہے محبت کا مبلغ بن کر، عشق نکلا ہے محبت کا مبلغ بن کر، اس کی تبلیغ تو لاریب ہے تعمیم کرو، بہت خوب، اور میں وہ میں ہوں جس سے لجپال پیا کرتے ہیں، میں وہ میں ہوں، یعنی عشق کہہ رہا ہے کہ میں وہ میں ہوں جس سے لجپال پیا کرتے ہیں، اس لیے سوچ سمجھ کر میری تحریم کرو، بہت خوب، بہت، اور اب سرے خاک مجھے ڈھونڈتے پھرتے ہو نبی، اب سرے خاک مجھے ڈھونڈتے پھرتے ہو نبی، میں نہ کہتا تھا میری ذات کی تکریم کرو، بہت خوب، بہت خوب،
تو بس یہ بہت اسی کو میں خوبصورت جو تھے آپ کے اشعار تھے. اور پروگرام کا وقت ناظرین ہمارا جو ہے ختم ہوا جاتا ہے. اب میں چاہوں گی کہ کچھ جو ہمارے آنے والے جو بیچارے نئے شاعر ہیں یا جو دیکھنے والے ویورز ہیں ان کے بارے میں ان کو آپ کچھ کہنا چاہیں گے, کوئی میسج؟ با ادب با نصیب, بادب بانسی. ہاں اپنے سینئرز کا احترام کرے, بالکل. 2-4 غزلیں کہہ کے اپنے آپ کو مت سمجھے کہ میں اقبال ہوں یا غالب ہوں. بس یہ ہمارے نوجوانوں کا یہ جو ہے سب سے بڑا مسئلہ ہے. نوجوان بہت اچھی شاعری کر رہے ہیں, جب ہم ان کی شاعری سنتے ہیں تو اپنی شاعری پھاڑنے کو جلا دینے کو دل چاہتا اچھا اتنی ہے. اچھی اتنی اچھی شاعری کر رہے ہیں لیکن بات وہی ہے, بادب بانسی. بادب بانسی, بانسی لمٹ میں ٹھیک اور ہے ادب کرنا نا, چاہیے. اور عشق کے ہاتھ پہ اپنی بیعت کریں, عشق کو مرشد مانے, انشاءاللہ ساری منزلیں آسان. چلیں بہت شکریہ نوی صاحب, انشاءاللہ پھر کسی دوسرے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات جی ہوگی اور بالکل. مزید آپ کی غزلیں سنیں گے. بلکہ میں یہ صرف 2 مصرے اسی میسج میں کہ خود بخود منزلیں قدموں پہ گریں گی آ کر, خود بخود منزلیں قدموں پہ گریں گی آ کر, صرف یہ سمجھو کہ مرشد کا اشارہ کیا ہے. واہ, بہت خوب بہت خوب. ناظرین آج کا پروگرام آپ کو یقیناً ہمارا ضرور پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ نئے پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان ارم علی کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.